بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ناظرین. محمد علی بھائی کے بیٹے سعد علی کی دعوت ولیمہ مقامی شادی حال میں ہوئی ہے. بعض ناگزیر وجوہات کے پیش نظر مجھ سے یہ ویڈیو لیٹ ہوئی ہے, اس کی میں معذرت چاہتا ہوں. آپ کو دکھاتا ہوں کہ کن کی شخصیات نے دعوت ولیمہ میں شرکت کی ہے.